मैं आपको क्राइम ब्रांच के हवाले कर दूं, क्राइम ब्रांच के हवाले कर दूं, लेकिन ये देखिए मजलूम फैमिली मर रही है। ये देखिए रोड पे निकालो, इनका मार दो, हलाक कर दो इस फैमिली को, हलाक कर दो इस फैमिली को। मजलूम का पिसना अल्लाह का अर्श हिलता है, हर शय में अल्लाह का अदल तय है। और अगर एसडीएम में सब कुछ है, कानून बिक चुका है, करप्शन के हाथों, मगर मजलूम को इंसाफ नहीं मिलेगा, कब्रिस्तान के लिए तो जगह दे दो। मैं इंसाफ करने निकला हूँ। किस बात पर एक एसडीएम जो जिम्मेदार शख्स है, कुर्सी पर अपने पावर का गलत इस्तेमाल, अपने जबान का गलत इस्तेमाल, किस बात पर वो कह रहा है कि दल्ले को बाहर निकालो, इसको जेल भेज दो। आज ये फैमिली वापस क्यों आई है प्रेस कॉलोनी के अंदर? इनके कहने के मुताबिक कल अगर ये एसडीएम ने इनको बुलाया, हुआ क्या है आइए आपको सुनाते हैं। अस्सलाम वालेकुम जनाब, तो कि सुनाओ कछु रोजान कम तुम बुलामत, कम मूजूब बुलायो, मसल क्या मसल चिट्ठी मसल क्या मसल मॉडगेज 2023 मज कोर्मुत मे 17 मज पता लोग ठीक, तम पे वोत मे वुनिक तान पता बार बार प्रेस मज पकान तमो वो मे कड़ मे ओतर शाम चिट्ठी वात सा एसडीएम ऑफिस। ये कम चिट्ठी कड़म एसडीएम सोबन? ठीक, क्या तथ मज लिखित? तथ मज लिखित 2:30 बजे एसडीएम ऑफिस हाजिर। ठीक, बह वोतुस टाइमस पे, ठीक, बह गोस और हाजिर, ठीक, और ास, ठीक, गोडनेथ वन ये पीएचडी कर्म क्या लिखा, ये मुर्तजा शेख मुर्तजा एसडीएम ईस्ट। ठीक, मे दोप सर कुछ सात गलती गि अल्लाह ताला मरने किस दमस तान इंसान। ठीक, अम पे वोत दोपनक यह हसा लेखान मत नायब तहसीलदार पटवर सोब बाकी अमल बुलोमुत, यह हसा लेखान तुम सारी तहसीलदार नायब तहसीलदार पटवर ये इन्वॉल्व। वन हसा पीर यो तमिस त्रो सा माल। अम पे कर अम पे बस वन दोपस अम प्रोस मे अम पे क्या यहां मे ग्रीवंस मे शिकायत इंतखाब मे वन ये इंतखाब कूत काल कंटिन्यू 2017 वन इंतखाब खतर हा बह फीस वो मे कम इंतखाब बार बार लीन मार्क बार बार ती पेज ये वो तुम लीन मार्क कर तुम वो एसडीएमस कत चिट्ठी नीरान डीकॉम ऑफिस पे 2021 मज एंडिंग दिसंबर नीरान अमिस चिट्ठी अस दी सा रिपोर्ट कर सबमिट डीकॉम ऑफिस एडकॉम डीकॉम कंटिन्यूसली चिट्ठी कड़ान रिमाइंडर कड़ान अस दिसा रिपोर्ट कर सबमिट। ये जन अम रिपोर्ट दित तथ सो मुतफिक न गो एडकॉम न गो डीकॉम, तथ मज लिखित 13 नफर हसा महकमा मालिक नफर येम लोन कोड़मुत मोहम्मद रजब उस नायब तहसीलदार अम सुन तथ लिस्टस मज नाव बराबर। ये 13 तुम वन मुलवस, ये कम वो मुलवस महकमा माल एसडीएम रिपोर्ट बनोमुत, ये एसडीएम रिपोर्ट मौजूद यथ मज लिखित कि 13 नफर हसा मुलवस, 13 नफरन खिलाफ आज तान कार्रवाई कहें, मगर लेखान अत गई 6 रेत वनकन नचान अत रिपोर्ट, मगर अजकिस डेटस तान कहें कार्रवाई। बे मज लिखित यमिस लोन अतीकस अमिस अत मज कहें शेयर। नंबर 2 ये पो तुम रिपोर्टस मज लिखित फैमिली सेटलमेंट गन ये जन अमी पार्टी 6 कनाल 4 मरल जमीन सी कल मोन बोजन खतर अगर पार्टी 6 नफर अहन 13 नफर ये लिस्ट बनोमुत एसडीएम एनेक्चर सी कॉपी मज मेंशन कर एसडीएम रिपोर्ट बना ये अनान रात बुल कुर्सियन पे बेहान मे तम पे इस दल्ले को सेंट्रल जेल भेज। ये एसडीएम ईस्ट तम पे रिसीवर तुलान चलावान मे पे वजह ये अमिस हे लिखित अम क्या लिखित तुम अल्लाह आलम जाना पटवर अखन वत मे कहें समेत 10 नफर अतनस कोर दरवाज बंद दोप कर सा कॉपी पे दस्तखत ओनुक पुलिस प्रेशराइज किया वहाँ पे मुझे और दस्तखत मेरे से ले गए। और क्या लिखा किसने आपसे दस्तखत लिया? ये फिर से बताइए किस कौन दस्तखत आप ले एसडीएम और नायब ऑफिस में। हाँ जी नजीर अहमद नायब तहसीलदार जो खानियार में उसने लिखाई की उसमें, और एक पटवारी साहब वहाँ पर बैठा था, नायब तहसीलदार बुशवारा का वहाँ पर बैठा था। ये भी कहा गया पुलिस वालों को इसको सेंट्रल जेल भेजो दल्ले को, ये जबान का इस्तेमाल किया गया एसडीएम ईस्ट ने, और रिसीवर भी उठाया मेरे ऊपर फेंकने लगा। तो उसके बाद मुझे कहा गया कि आप जाइए दोबारा इसमें कोई मतलब आवाज नहीं उठाना। किसने आपको बोला? एसडीएम ईस्ट। ठीक, तो अगर मुझे कल इन्होंने उस कागज के हिसाब से इन बच्चों को भेज भी दिया, जैसे इन्होंने मेरे साथ 2017 से ये खेल खेला है,
تو میں ان سے ڈیمانڈ کرتا ہوں اگر میرے باپ کو 11 کنال نشاط میں زمین ان کے حساب سے یا 6 کنال آ رہے ہیں، مجھے آپ قبرستان کے لیے جگہ دے دیجیے۔ پہلے ڈی کام صاحب تھا جو کوہلی صاحب تھا، اس نے ان کو لاسٹ میں فائنل بولا تھا، فائنل اور فنش مجھے 1 ہفتے میں، اس کی میں آپ کو یہ بھی دکھاتا ہوں جو ٹی وی اناؤنسمنٹ بھی ہوئی، وہ نیوز بھی میرے پاس موجود ہے، ETV اردو نے وہ اس وقت ان کو بولا 1 ہفتے میں، 2 سال گزرنے کے بعد ہے، حسرت کی بات ہے آج تک رپورٹ سبمٹ نہیں کیا جا رہا، اگرچہ اب ہوا بھی وہ رپورٹ آپ دیکھیے یہی بناتے ہیں، فیملی سیٹلمنٹ نہیں ہوا ہے تو اس نے 6 کنال زمین بیچ دی اور 4 کنال زمین ہے، 3 کنال زمین بینک کو گروی رکھی ہے، ٹھیک ہے۔ میں بھی ایک مظلوم باپ کا بیٹا ہوں، مظلوم فیملی کا باپ ہوں، میرے ساتھ بھی انصاف کیا جائے۔ اگر میرے باپ کو 6 کنال آتے ہیں، پہلے میں یہ چیز میں آپ کے وسادت سے یہ کلیئر کر دوں، یہاں پہ کلیئر کر دوں، میں یہ کلیئر کر دوں، کورونا کا چین بالکل اس سے کمزور تھا، جو میں نے یہاں پایا 2017 سے کرپشن کا چین، اگر اس میں جلد سے جلد کوئی بین نہ کیا گیا، ایسے ہی بہت 1 سال یا 2 سال کے اندر اندر آپ کو مظلوم فیملی سڑکوں پہ نظر آئیں گی۔ جیسے کہ ان کو چھوٹ ہے مار پیٹ کرنے کی، چھوٹ ہے پولیس کو بلاؤ، پریشرائز کرو، باقی چیز کرو، رات کو پٹواریوں کو گھر بھیج دو بغیر نوٹس۔ کس نے آپ کو کل بھی، اور اس سے پہلے میں آپ کو دکھا دوں 2022 میں مجھے عبدالاحد بٹ پٹواری صاحب تھا، اس نے مجھے گھر بلایا 2 سال پہلے، وہاں پہ بروکرز تھے اور یہ دونوں بھائی محمد رجب، غلام نبی ریشی، میرے پاس وہ ویڈیو میں نے لائیو اس وقت کیا، اور میرے ساتھ مار پیٹ، تب جا کے اس مظلوم فیملی کو ہم پتہ چلا کہ ہمارا باپ فلانی جگہ پہ پٹ رہا ہے، تو اس وقت بھی مجھے مارنے کی کوشش وہاں پہ کی گئی، اگرچہ میرے باپ کے سائن 2018 میں کیے انہوں نے، 2015 میں اسی برانچ نے اس کو پینشن کلوز کیا، جبکہ میرے مدر کی پہلے ڈیتھ ہوئی تھی۔ 18 میں اگر وہ واپس آئے، ان سے ملا، ان کے حساب سے اچھا ڈیتھ 15 کو ہوئی اور 18 میں وہ سائن بھی کر رہا ہے، 2 بار، مگر واپس آتا، حسرت کی بات ہے، ایک بیٹے سے نہیں مل پاتا ہے، بھتیجوں سے ملتا ہے لیکن بیٹے سے نہیں ملتا ہے، 2 بار مرنے کے بعد وہ واپس آ جاتا ہے۔ اور دوسری بات، اگر انہوں نے ریکٹیفائی کیا، ریکٹیفیشن ڈیڈ بنائی، نمبر بدل دیے، تو وہاں پہ کس بندے کو پروڈیوس کیا گیا، اگرچہ رحمہ ریشی گزرا ہوا تھا 2015 میں، 18 میں کون گیا وہاں، اور گواہ کون لوگ رہ گئے، ان کے خلاف کارروائی کیوں نہیں ہو جاتی ہے؟ اگر مظلوم کا اسی طرح پسنا ہے، مرنا ہے، طے ہے، میں مرنے کے لیے تیار ہوں، لیکن اللہ کا عدل انشاءاللہ ہر شے میں طے ہے۔ اور ساتھ میں ان سے یہ میری گزارش رہی ہے، بار بار آج بھی آپ لوگوں کے وسادت سے گزارش کرتا ہوں، گورنر صاحب سے، ڈی کام صاحب سے، اگر وہ سن پا رہے ہیں، اگر وہ سنتے ہیں تو تب جا کے اس مظلوم کے فیملی کے ساتھ انصاف کیجئے، ورنہ سر پہ کندھے پہ قبضہ رکھنے سے کوئی بڑا نہیں بنتا ہے۔ انصاف اور عدل سب سے بڑی چیز ہے، جس میں عدل 1 دن کی 60 سال کی عبادت کے برابر ہے۔ عبدالرحیم صاحب، اس کا میں شکر گزار ہوں جو کمپلینٹ سیکشن میں، ڈی کام آفس میں اس مظلوم کے کیس میں بار بار انٹروین کیا اس نے، اور اس کو 4 دن کے بعد وہاں سے ٹرانسفر کیا جاتا ہے۔ ADC صاحب 2018 میں تھا، جس نے ان کو 1 ہفتے میں بولا تھا یہ کلیئر ہونا چاہیے، میں آپ کو کرائم برانچ کے حوالے کر دوں، کرائم برانچ کے حوالے کر دوں، لیکن یہ دیکھیں مظلوم فیملی مر رہی ہے، یہ دیکھیں مظلوم سے صاحب سے اپیل کرتا ہوں، کندھے پہ قبضہ رکھنے سے آپ بڑے نہیں ہو جاؤ، ایک مظلوم کی آواز سنیے۔ اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے کرپشن ختم کیا، ہم کرپشن ختم کر رہے، یہی کرپشن ختم ہے۔ ایک مظلوم 17 سے 23 بھی میں پیس رہا ہے، لیکن انصاف کہیں نہیں، انصاف کہیں پر نہیں، لیکن جب ایک مظلوم سے سکتا ہے، اللہ کا عرش ہلتا ہے۔ کافر بھی ہوگا مظلوم، میں اعلان کرتا ہوں، اگر کافر بھی مظلوم ہوگا، اللہ کا وعدہ ہے میں اس کے ساتھ کھڑا ہوں۔ اور جو انہوں نے الزام لگائے ہے کہ کل SDM آفس کے اندر جا کر ان کے ساتھ بدتمیزی، ہراسمنٹ کی گئی اور ان سے مبینہ طور پر جعلی طریقے سے ان سے دستخط لیے گئے، جو انہوں نے کہا، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور ہم تحصیلدار سے بھی بات کرنے کی کوشش کریں گے، اور ان کا اگر انہوں نے بات کی آپ کو وہ بھی سناتے ہیں کہ ان کا کیا کچھ کہنا ہے۔ تحصیلدار سے بات کرنے کی کوشش کریں گے اور جاننے کی کوشش کریں گے کہ ان کا اس کے حوالے سے کیا کچھ کہنا ہے۔